السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد الحمدللہ ایک پروگرام جو ابھی پلوامہ میں جو حادثہ ہوا جو ٹیرر اٹیک ہوا ہماری ملٹری پر اس ٹیررزم کے خلاف میں ایک پروگرام پروز جمعہ 22 فروری شام 6:30 بجے بمقام مسجد رحیم خان کاروان پر منعقد ہونے جا رہا ہے جس کا سلوگن ہم نے منتخب کیا ہے کہ ہندو مسلم سکھ عیسائی بھارت کے ہیں چار سپاہی انشاءاللہ تعالی اس سلوگن کے تحت یہ پروگرام ہوگا اور یہ پروگرام ایک پیغام دے گا تمام انسانیت کو تمام ملک میں رہنے والوں کو تمام ان دہشت گردوں کو ایک پیغام دے گا کہ اب ہندوستان کا مسلمان سکھ عیسائی اور ہندو جاگ چکا ہے الحمدللہ وہ کسی کی غیر اخلاقی یا غیر جو ہے نا انسانی حرکت کو برداشت نہیں کرے گا انشاءاللہ اور اس قسم کے جو حادثات ہیں یہ حادثہ دوبارہ پھر نہ ہو اس لیے ہم یونائٹ ہو کر کے ایک پیغام تمام انسانیت کو دینا چاہتے ہیں اور اس پیغام کو دینے کے لیے ہمارے ساتھ شری سندیپ کمار دیش پانڈے صاحب تو ان کو ہم نے مدعو کیا ہے اور اسی طریقے سے ایس اندر سنگھ پریسیڈنٹ سینٹرل گردوارہ گولی گڑھ کو ہم نے منتخب کیا ہے اور اسی طریقے سے جی ونود دیناکر کرسچن مشنری ہم ہندو مسلم سکھ عیسائی ایک منچ پر جمع ہونے والے ہیں اور اسی طریقے سے ہم نے ہمارے علاقے کے سی آئی پی شنکر سرکل انسپکٹر آف پولیس کو بھی ہم نے مدعو کیا ہے اور اسی طریقے سے شہر کی معروف مشہور شخصیت الیاس شمسی صاحب جو سوشل ایکٹیویٹیز میں جو ہے نا نمایاں رول ادا کرتے ہیں ان کو ہم نے مدعو کیا ہے اور اسی طریقے سے عبدالرشید صاحب ریٹائرڈ ڈپٹی سیکرٹری ہیں ان کو ہم نے منتخب کیا ہے اور اسی طریقے سے رحیم الدین صاحب جو ڈپارٹمنٹ ریونیو ڈپارٹمنٹ کے ہیں ان کو بھی ہم نے مدعو کیا ہے الحمدللہ تو میں تمام ہندو مسلم سکھ عیسائی بھائیوں سے اپیل کرتا ہوں کہ ضرور با ضرور اس پروگرام میں حصہ لیں اس پروگرام کا حصہ بنیں تاکہ ایک بہترین یونائٹیڈ پروگرام ہمارا تمام انسانیت تک پہنچ سکے جس کے ذریعے سے انسانیت کے اندر شعور بیدار ہو اور لوگ بے راہ روی کا شکار ہونے سے بچ جائیں اور غلط حرکات کرنے سے ہم لوگ بچ جائیں یہی پیغام دینا تھا لہٰذا عزیزان محترم میں پھر ایک دفعہ آپ کے سامنے بات کو رکھو کہ جمعہ 22 فروری شام 6:30 بجے مسجد رحیم خان کاروان پر ضرور با ضرور آپ تشریف لائیں دوست احباب کے ساتھ تشریف لائیں تاکہ اچھی باتیں ہمیں سننے کو ملیں اور دہشت گردی کے خلاف ٹیررزم کے خلاف ہم نعرے کو بلند کر سکیں جس کے ذریعے سے ایک انسان امن و امان کی زندگی گزار سکے یہ پروگرام الحمدللہ ابو ہریرہ ایجوکیشنل سوسائٹی کے تحت منعقد کیا جا رہا ہے اس پروگرام اگر آپ کو اور مزید تفصیلات اگر لینا ہے تو ٹیلی فون نمبر ہے 9949668193 اس پر بھی آپ مزید تفصیلات حاصل کر سکتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ